زمانہ جو فرماتے ہیں سمسام الاسلام، وہ کتاب ملتی ہے؟ وہ ملتی ہے کہ نہیں؟ سمسام الاسلام نہیں، وہ تو تاریخ کیا زمانہ فرماتے ہیں کوئی واقعہ ہو تو آپ کے خاندان میں وہ پڑھی جائے، غزوات کی تاریخ کتاب نہیں. حضرت رحمۃ اللہ علیہ نے ان پر جو مضمون لکھا ہے پرانے چراغ میں، تو اس میں بہت سی صفات کا تذکرہ کیا ہے. اس میں یہ بھی لکھا ہے کہ ان کے کسی ادا سے، کسی شکل صورت سے نہیں مانتا تھا وہ شاعر ہیں، لیکن وہ لمحوں میں وہ شاعری کا شہرت بعد میں ہوئی. خاک کا یہ ذرہ ذکر مہوشاں کیسے کرے، عشق کے راز نہاں کو وہ عیاں کیسے کرے. مدح آقا کی گدائے بے نشاں کیسے کرے، مشک سے دھوئے زباں کو پھر بیاں ایسے کرے. کشت بے تیغم بعشوا ترک نازک پے کرے، خوش بیان مہربان جان جانے دل برے. نعت کہتا ہوں تیری آقا منشا ہے زمن، نام پیارا کتنا تیرا پاک تن پاکی زمن. خندرو روشن جبی غنچہ دہن شیریں سخن، نکہتے زلف معمبر پر فدا مشک ختن. یا سمن رشک سمن جانے چمن یا جان من، یا سمن رشک سمن جانے چمن یا جان من. آشنائے دل ربائے خود نمائے خود سرے، تو ہے بہرے بے کرا اور میں ذرا سی آب جو، اے سراپا نور تو ہے دو جہاں کی آبرو. مرحبا صلی علی جانے جہانے رنگ بو، قیصریت تیری آمد سے ہوئی ہے زرد رو. کفر سوزے دل فروزے خوب رو آہست خو، پاک دین پاک بین خوش ترز ہر خوش ترے. اختر تابا کہوں یا پھر مہ کامل تجھے، میں کہوں کونو مکان کی جان یا پھر دل تجھے. میں سمجھتا ہوں نشانے جادو منزل تجھے، دل کھینچے بے ساختہ وہ ہے کشش حاصل تجھے. نازنین مہ جبین دل کشے یا دل کشے، جان گدازے دل نوازے گوہرے یا اخترے. کوچے جانا گئے تو بن کے دیوانا گئے، بعد عشق و محبت پی کے مستانا گئے. صبر آ
آیا جب نہ ہم کو پھر تو روزانہ گئے صبر آیا جب نہ ہم کو پھر تو روزانہ گئے نعت یہ پڑھتے ہوئے بے اختیارانہ گئے شاد آزاد مستان جانا نئے مست چشم دیر خشم طرف زیبا منظر اے سراپا خلق تیری ذات ہے ہر دل عزیز تیرے صدقے میں خدا نے دی ہمیں عقل و تمیز تیرے در کی خاک ہی سرما بنانے کی ہے چیز توڑنا دم تیرے در پر جان و دل سے ہے عزیز بے قرارم اشک بارم سخت زارم اے عزیز بے قرارم اشک بارم سخت زارم اے عزیز دل برد جا آورد ہر دم بطرز دیگر ماشاءاللہ ماشاءاللہ